کی جانب آج شمالی بلوچستان گلگت بلتستان کشمیر خیبر پختونخوا اسلام آباد بلائی پنجاب میں مطلع ابر علی دہلی کا امکان ہے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بلائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز بارش اور برف باری ہوئی گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور مطلع ابر علی رہا تاہم بلائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں ہلکی برف باری اور بارش ہوئی آج رپورٹ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت لہٰذا منفی 5 اور 2 پس منفی 6 ڈگری سینٹیگریڈ ریکارڈ کیا گیا